अस्सलाम वालेकुम गाइस। अगर आज आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपकी जिंदगी में कोई ऐसा शख्स जरूर आया होगा जिसने आपको बहुत करीब से जाना होगा, आपके साथ वक्त बिताया होगा, आपके साथ हंसा होगा, रोया होगा, आपको सपने दिखाए होंगे और फिर एक दिन अचानक आपको छोड़कर चला गया होगा। और सच ये है कि इंसान को सबसे ज्यादा दर्द उसी वक्त होता है जब कोई अपना बिना वजह छोड़कर चला जाता है। उस वक्त दिल टूटता नहीं है, बिखर जाता है। और इंसान बाहर से जितना खामोश दिखता है ना, अंदर से उतना ही ज्यादा टूट चुका होता है। उस वक्त दिमाग में हजार सवाल चलते हैं। आखिर गलती कहाँ हुई होगी, क्या कमी रह गई, क्यों वो इंसान बदल गया, क्यों उसने साथ छोड़ दिया, क्यों उसने वो वादे तोड़ दिए जो उसने खुद किए थे। और सबसे ज्यादा तकलीफ तब होती है जब जवाब कहीं से नहीं मिलता। इंसान इंतजार करता रहता है, एक कॉल का, एक मैसेज का, एक वापसी का, लेकिन कुछ नहीं होता। लेकिन आज आपको एक ऐसी सच्चाई सुननी होगी जो शायद कड़वी तो जरूर लगेगी, लेकिन यही सच्चाई आपको अंदर से मजबूत बनाएगी। जो इंसान आपको छोड़कर चला गया वो कभी आपका था ही नहीं, क्योंकि जो सच में आपका होता है ना, वो आपको छोड़कर नहीं जाता। वो हालात से लड़ता है, वो आपको समझाता है, वो आपको साथ आपके साथ खड़ा रहता है, चाहे वक्त कितना भी मुश्किल क्यों ना हो। लेकिन जो चला गया उसने आपको चुना ही नहीं, और जिस इंसान ने आपको चुना ही नहीं उसके पीछे भागना खुद की बेइज्जती करने जैसा है। सबसे बड़ी गलती लोग यही करते हैं, वो उस इंसान के पीछे भागने लगते हैं जो उन्हें छोड़कर जा चुका होता है। बार बार कॉल करना, बार बार मैसेज करना, उसकी सोशल मीडिया देखना, उसकी लाइफ के बारे में जानने की कोशिश करना, ये सब चीजें धीरे धीरे इंसान को अंदर से खोखला कर देती हैं। इंसान खुद को भूल जाता है, अपनी खुशी भूल जाता है, अपनी पहचान तक खो देता है। लेकिन एक बात समझ लीजिए कि किसी के पीछे भागने से वो वापस नहीं आता, बल्कि और दूर चला जाता है, पीछा छुड़ाने लगता है आपसे। क्योंकि इंसान उस चीज की कद्र नहीं करता जो उसे आसानी से मिल जाती है। और जब आप खुद को इतना आसान बना देते हैं कि कोई भी आपको छोड़कर चला जाए और फिर भी आप उसके पीछे भागते रहें, तो सामने वाला आपको कभी सीरियसली नहीं लेता। इसलिए खुद को सस्ता मत बनाइए। आप कोई ऑप्शन नहीं है, आप एक वैल्यू है। और वैल्यू वैल्यू वाली चीज कभी किसी के पीछे नहीं भागती। अब खुद से एक सवाल पूछिए, क्या वाकई वो इंसान इतना जरूरी था कि उसके जाने के बाद आपकी जिंदगी रुक जाए? अगर जवाब हाँ है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो इंसान बहुत खास था। इसका मतलब ये है कि आपने
آپ نے خود کو بہت کم سمجھ لیا تھا، کیونکہ سچائی یہ ہے کہ آپ کی زندگی کسی ایک انسان پر ڈیپینڈ نہیں کرتی۔ آپ کے سپنے، آپ کی خوشی، آپ کا مستقبل، یہ سب کسی ایک انسان کے جانے سے ختم نہیں ہو سکتا۔ وہ گانا سنا ہے نا، چھوڑ دے ساری دنیا کسی کے لیے یہ مناسب نہیں، آدمی کے لیے۔ لیکن آپ خود ہی اپنے آپ کو روک دیتے ہیں، اپنے آپ کو دکھ میں ڈال دیتے ہیں، صرف اس لیے کیونکہ کوئی آپ کو چھوڑ کر چلا گیا۔ کبھی سوچا ہے اگر وہ انسان آج خوش ہے، اپنی زندگی جی رہا ہے، تو آپ کیوں اپنی زندگی برباد کر رہے ہیں؟ بتائیے گا، آپ اپنی زندگی کیوں برباد کر رہے ہیں؟ کیوں آپ رو رہے ہیں؟ کیوں آپ ٹوٹ رہے ہیں؟ کیوں آپ خود کو سزا دے رہے ہیں؟ جسے جانا تھا نا، وہ چلا گیا۔ اب جو بچا ہے وہ آپ ہیں، اور اب سب سے ضروری کام ہے خود کو سنبھالنا۔ خود سے بڑا کوئی دوست نہیں ہوتا، نہ ہی کوئی خود سے زیادہ آپ کی دیکھ بھال کر سکے گا۔ خود کو پھر سے کھڑا کرو، خود کو پھر سے بنانا ہے آپ کو۔ یاد رکھیے، زندگی میں سب سے مضبوط انسان وہ نہیں ہوتا جو کبھی ٹوٹتا نہیں ہے، بلکہ وہ ہوتا ہے جو ٹوٹ کر بھی خود کو پھر سے بنا لیتا ہے۔ اور آپ بھی وہی انسان بن سکتے ہیں۔ جی، بس آپ کو ایک فیصلہ لینا ہوگا، اب پیچھے نہیں دیکھنا ہے، دل پکا کرنا ہوگا۔ جو چلا گیا اسے جانے دینا ہے، کیونکہ جب آپ پرانے لوگوں کو پکڑ کر رکھتے ہیں تو نئے اور بہتر لوگ آپ کی زندگی میں آنے سے رک جاتے ہیں۔ اور زندگی ہمیشہ آگے بڑھنے کا نام ہے، پیچھے دیکھنے کا نہیں۔ اور ہاں، ایک بات اور سمجھ لیجیے، جو انسان آپ کو چھوڑ گیا ہے وہ آپ کو ٹیسٹ نہیں کر رہا، وہ آپ کو ریپلیس کر چکا ہے۔ یہ بات سننے میں درد دیتی ہے، لیکن یہی سچائی ہے۔ اس لیے اب خود کو دھوکہ دینا بند کیجیے، اب امید لگانا بند کیجیے، اب انتظار کرنا بند کیجیے، اور سب سے ضروری، اب خود کو کھونا بند کیجیے۔ زندگی آپ کی بہت قیمتی ہے، آپ کا وقت بہت قیمتی ہے، آپ کا دل بہت قیمتی ہے۔ اسے کسی ایسے انسان پر برباد مت کیجیے جو آپ کی قیمت سمجھ ہی نہیں پایا۔ اب اٹھیے، اپنے آنسو پوچھیے اور خود سے ایک وعدہ کیجیے، اب کسی کے پیچھے نہیں بھاگیں گے، اب خود کو چنیں گے، اب اپنی عزت کریں گے، سمجھوتا نہیں کریں گے، اب اپنی زندگی کو کسی اور کے فیصلوں پر ڈیپینڈ نہیں رہنے دیں گے۔ اب ہم خود اپنی زندگی بنائیں گے، اور جس دن آپ نے یہ سیکھ لیا، اس دن آپ سچ میں آزاد ہو جائیں گے، اور وہی اصلی جیت ہوگی، وہی اصلی جیت ہوگی۔ کیونکہ زندگی میں سب سے بڑی جیت کسی کو پانے کی جیت نہیں ہوتی، خود کو پانے میں ہوتی ہے۔ تو
ملتے ہیں انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں. امید کرتی ہوں کہ میری باتوں کا اثر آپ کے دل پر ذرا سا تو ہوا ہی ہوگا. اگر ذرا سا بھی اثر ہوا ہے تو ایک لائک کر دیجئے. کومنٹ کر کے بتائیے. بات کروں گی کومنٹ میں آپ سے. کومنٹ کر کے بتائیے کہ میری باتیں کیسی لگی آپ کو. کچھ سکون ملا، اچھا لگا، اپناپن لگا، یا بالکل کچھ نہیں لگا. بتائیے گا ضرور. کچھ ایسے دوست ہوں جو آپ کے ٹوٹے ہوئے ہوں تو وہاں تک یہ ویڈیو پہنچانے کی زحمت کر دیجئے گا، شیئر کر دیجئے. اچھا لگے گا، ان کو بھی خوشی ہوگی، کچھ فائدہ ہوگا آپ کے دوستوں کا، اور دیکھ کر مجھے بھی اچھا لگے گا. ملتے ہیں انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں. اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.